السلام علیکم، ایس ایم نیوز کے ساتھ میں ہوں مقدر رضا۔ ایس ایم نیوز اسٹوڈیو میں خوش آمدید۔ خبروں کا سلسلہ بڑھاتے ہوئے خبر شامل کرتے ہیں چکوال سے۔ گورنمنٹ ہائی سیکنڈری اسکول چوہا سیدن شاہ میں اینٹی ڈینگی ڈے کے حوالے سے سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے مزمل اصغر سے۔ جی مزمل، آگاہ کیجیے گا۔ جی، آج 11 ستمبر 2020 کو گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول چوہا سیدن شاہ میں اینٹی ڈینگی ڈے کے حوالے سے سیمینار کا انعقاد کیا گیا، جس کی صدارت پرنسپل شہد اقبال اور ڈپٹی ڈسٹرکٹ ایجوکیشن افسر میئر سہیل نے کی۔ تقریب میں وائس پرنسپل رب نواز، ملک صابر صاحب، لیاقت منیر کمل اور دیگر نے شرکت کی۔ سیمینار کے موزین علاقہ میں مالی رفاقت صاحب، ملک اظہر شہزاد، ملک احسان محمود اور دیگر نے شرکت کی۔ نیوز رپورٹر مزمل اصغر، چوہا سیدن شاہ، ایس ایم نیوز، ایچ ڈی۔ بہت شکریہ مزمل، ہم تفصیلات سے آگاہ کرنے